بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ويورز، كيا حال ہے آپ کا؟ امید ہے آپ سب ٹھیک ہوں گے. ویلکم بیک ٹو مائی چینل. ایک بار پھر میں آپ کو اپنے چینل میں خوش آمدید کہتی ہوں. ویورز، آج ہم آپ کو اس ویڈیو میں بیوٹیفل ہینڈ بیگز دیکھنے کو ملیں گے، اور جس کے آئیڈیاز آپ کو بھی دیکھ پائیں گے، آپ بھی دیکھ پائیں گے. تو ویورز، ہم ان ڈیزائنس کے نام بھی بتائیں گے. یہ دیکھ سکتے ہیں، یہ سمر ہے، سمر کے لیے ہے. یہ والا دیکھیے، یہ اٹریکٹیو پرس ہے، امبرائڈر فلاورز بنائے گئے ہیں. یہ فینڈی کلرفل اسٹڈیڈ بیگ ہے. ویورز یہ دیکھیے، ڈولز اینڈ کبانا فیل، یہ بھی وہی ہے. میں آپ کو ایک اور دکھا دیتی ہوں جو کہ وہی ہے. ویورز اس ویڈیو اگر ویورز اگر آپ ہماری ویڈیو آگے آگے تک دیکھیں گے تو آپ کو اور پیارے پیارے ڈیزائنس ملیں گے دیکھنے کو. تو اس لیے ویورز، ہم چاہتے ہیں آپ ساتھ کے ساتھ ہمیں سبسکرائب کر دیں اینڈ لائک کر دیں اینڈ بیل آئکن کو پریس کر دیں. مائی ڈیئر سسٹرس اینڈ آل فرینڈس، اف یو لائک مائی ویڈیو دین ڈونٹ فرگیٹ to like, share and subscribe my channel Unique Fashion Iqra. ویورس، ہم نے آپ کو بتا دیا، ہمیں سبسکرائب ضرور کریے گا تاکہ آپ کو وقت پہ ہماری ہر ویڈیو مل جائے اینڈ اتنے بڑے ڈیزائنز آپ بھی دیکھ پائیں. ویورس، سارے تمام فینڈی کے لیے ہیں. ویورس یہ دیکھ سکتے ہیں، ہم آپ کو آگے آگے دکھائیں گے. جیسا ویورز، ہم چاہتے ہیں کہ پلیز آپ ہماری ویڈیو پوری دیکھیے گا، ہم آپ کے لیے ہی کہہ رہے ہیں تاکہ آپ آگے آگے آپ کو اور مل جائیں ڈیزائنس. تو ویورز یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، یہ والا ڈیزائن، یہ ویورز یہ بھی بہت پیارا لگ رہا ہے. یہ سارے بہت پیارے پیارے ہیں. اینڈ ویورز یہ میں چاہتی ہوں، ہم نے آپ کو کہا بھی ہے دوبارہ کہ ہماری ویڈیو پوری دیکھیے گا آپ. اینڈ ویورز یہ دیکھیے، یہ رن وے بیگس ہے جو ہوتا ہے، آپ کو پتا ہوگا. ویورز یہ دیکھیے، الٹیمیٹ بیگ ہے. ویورز یہ بھی بہت پیارا ہے، دیکھیے وومینس ہینڈ بیگ ہے. ویورز سیکنڈ لاسٹ تھی، لکسری ونٹیج ہے. یہ ویورز لاسٹ دیکھیے، یہ بھی بہت پیاری ہے، ایک آنکھ بنی ہوئی ایسے لگتا ہے. لاسٹ پکچر تھی. اللہ حافظ ویورز، ہمیں سبسکرائب اینڈ لائک کرنا مت بھولیے گا. ہمارے چینل کا نام ہے یونیک فیشن اقرا. اللہ حافظ.